بسم اللہ الرحمن الرحیم یک نعبد و ایک نستعین لاکھوں کروڑوں درود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے. تو آج جا رہے ہیں بچوں کی پرائز ڈسٹریبیوشن سیرمنی میں, تو چلتے ہیں پھر آج کا ولاگ کرتے ہیں. خوشی ہے جناب پیر سید سید الحسن شاہ صاحب, وزیر برائے مذہبی امور پنجاب. اس کے بعد ہمارے مہمان خوشی ہیں وکیل خان مان صاحب سنار. اس کے بعد ہیں جناب رانا محمد اشرف خان صاحب. اللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ. یہ تھا میرا ابھی کا ولاگ, امید کرتا ہوں کہ پسند آیا ہوگا. جو لوگ میرے چینل پہ نئے, میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا. پسند آئے تو دوستوں کا شیئر کیجیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا, خوش رہیے, خوش رہنے کے بارے میں ڈھونڈیے. اللہ حافظ.